سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم رب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا اللہ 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 احرام کی حالت ہو اور طواف کے پھیرے ہو احرام کی حالت ہو اور طواف کے پھیرے ہو احرام کی حالت ہو اور طواف کے پھیرے ہو اور طواف کے پھیرے ہو زمزم بھی پلائے گا زمزم بھی پلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا پھر دکھا دے حرم تیرے بندے ہیں ہم پھر دکھا دے حرم تیرے بندے ہیں ہم ہم پہ کر دے کرم تیرے بندے ہیں ہم تیرے بندے ہیں ہم ہر سال طلب فرما مجھ کو فرما مجھ کو ہر سال وہ شہر دکھا مجھ کو ہر سال طلب فرما مجھ کو ہر سال وہ شہر دکھا مجھ کو ہر سال کروں میں طواف حرم اللہ کرم اللہ کرم مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے اللہ کی رحمت سے وہ حج پہ بلائے گا وہ حج پہ بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا اللہ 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 رمضان مبارک میں ہو سامنے کعبے کے رمضان مبارک میں ہو سامنے کعبے کے افطار کرائے گا افطار کرائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا رب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا رب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا